تجوید قرآن مجید پڑھنا کیسا ہے؟ اگر قرآن مجید کو بغیر تجوید یعنی غنہ وغیرہ کے بغیر پڑھیں تو کیسا ہے؟ جیسا کہ پرانے لوگوں نے، پرانے بزرگوں نے تجوید سے نہیں پڑھا ہوتا تھا، مسیح الدین کرناٹک سے۔ قرآن کو تجوید سے پڑھنا واجب ہے، تجوید نہ آتی ہو تو سیکھنا فرض ہے۔ جب تک نہیں سیکھا ہے تو چھوٹی موٹی غلطیاں اگر ہو جاتی ہیں غنہ وغیرہ کی تو انشاءاللہ گناہ نہیں ہوگا۔ تو یہ دو قسمیں ہوتی ہیں، لہن جلی لہن خفی۔ بڑی غلطیاں کہ پورا لفظ ہی آپ نے تبدیل کر دیا، وہ تو بالکل ہی ناجائز ہے۔ غنہ وغیرہ کی غلطیاں جان بوجھ کر کرنا تو ناجائز ہے، اگر مہارت نہیں ہے پھر ہو جاتی ہیں تو انشاءاللہ گناہ نہیں۔